تیار ہو رہے ہیں، ہم آمادہ ہو رہے ہیں، ہمیں حکومتی ریاستی اداروں کے بڑوں کو ضمیر کو بھی جوڑ رہے ہیں۔ وہ زمانہ گزر گیا جب تم سوچتے تھے شمشیروں کے بدل کو کاٹیں گے، انہیں ماریں گے، چپ لیں گے، نہیں اب چپ نہیں رہیں گے۔ اس دن سے ڈرو جس دن ہم تمہارے جی ایچ ایل کو محاصرہ کریں گے۔ ڈرو اس دن سے، ڈرو اس دن سے جب ہم تمہاری پارلیمنٹ کو محاصرہ کریں گے۔ ڈرو اس سے، ہم ان تمام حکمرانوں سے، ریاستی اداروں سے اپنے قاتلوں کے خون کا حساب مانگتے ہیں۔ جنرل کیانی سے، زرداری سے، وزیراعلیٰ سے، ہر مقتدر سے، ہمارے قاتل کہاں ہے، ان کے خون کا ہمیں حساب مانگتے ہیں۔ ہمارا بابا نیشنلسٹ نہیں ہے، سوشلسٹ نہیں ہے، وہ کبھی
سیاست کریں گے جس کے بارے میں ہمیں سوال رکھیں گے.